अच्छा फैयाज भाई, चूंकि अगली खबर की तरफ हम बढ़ते हैं और वो है दूसरे नंबर के जज को चीफ जस्टिस पाकिस्तान मुकर्रर करना। और आपने देखा कि मुल्क भर की बार ने पहली बार किसी के चीफ जस्टिस मुकर्रर होने के ऊपर खैर मकदम किया, वेलकम किया और उनको आइन और कानून के साथ साथ अवाम की फतह करार दिया। लेकिन उसी तरह आपने देखा कि कई वकला तंजीमें और खासतौर पर सीनियर वकला रहनुमा न सिर्फ इस फैसले की मुखालफत करते हुए हैं बल्कि उन्होंने वकला तहरीक चलाने का भी ऐलान किया है। अगर खासतौर पर हम सिंध की जो बार है, खासतौर पर सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन, सिंध बार काउंसिल और इससे सबसे ज्यादा जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी बार है वो है कराची बार। कराची बार ने न सिर्फ भरपूर तरीके से मुखालफत की है बल्कि तहरीक चलाने के लिए भी उन्होंने ऐलान कर दिया है। उसी के साथ साथ अगर हम देखते हैं कि बार काउंसिल ने, जो सिंध बार काउंसिल है, उन्होंने तो खैर मकदम किया है, लेकिन सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन जो कि हजारों की तादाद में उनके वकला जो है मेंबर हैं, वो पहली बार सियासत की नजर होते हुए नजर आई। मैं आपको हैरान कुन चीज अगर सामने रखूं कि जिस दिन परसों ऐलान किया गया कि जी याहिया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान होंगे, तो रात को 12 बजकर कोई 10-12 मिनट पर सरफराज मेतलो साहब हैं, जनरल सेक्रेटरी सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के, उन्होंने खैर मकदम का स्टेटमेंट हमारे जो कोर्ट रिपोर्टर्स के लिए ग्रुप बनाया हुआ व्हाट्सएप का, उसमें उन्होंने जाती तौर पर शेयर किया। और उसके बाद जाहिर है अब ये स्टेटमेंट था, हमने उसको खबर के तौर पर कंसीडर किया। सुबह 8 बजकर कोई 12-13 मिनट के ऊपर उन्होंने वो अपना स्टेटमेंट डिलीट कर दिया, जिसमें सदर जो रिहान साहब हैं सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के, उनका और अपना स्टेटमेंट डिलीट हो गया। अच्छा, हम थोड़ा और कंफ्यूजन का शिकार हुआ कि ये क्या हो गया, मतलब रात वाला स्टेटमेंट से मुकर गए। तो बहरहाल वो दिन गुजरा, उसके बाद फिर खासतौर पर सिंध बार काउंसिल से एक स्टेटमेंट आता है। इस पे मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे रोकूंगा। वो एक दफा सैटरडे का दिन था और जरदारी साहब इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आ गए बेल करवाने के लिए। ये शायद उस दिन की बात है जिस दिन खान साहब शायद हलफ ले रहे थे, या उस दिन से वो एक आध दिन पहले ले चुके थे। तो मुझे मेरे सोर्स ने बताया, क्योंकि आमतौर पर छुट्टी होती है, मुझे सोर्स ने बताया कि जी जरदारी साहब आए हुए हैं तो आप हाईकोर्ट आ जाएं। तो मैं वहां पर पहुंचा और वापसी पे जरदारी साहब से मैंने मोबाइल ऑन रिकॉर्ड एक जुमला कहलवा लिया। उन्होंने खैर मेरे से अंदर बड़ी गपशप की। उन्होंने कहा पहुंच आए हो, तुम्हें कैसे पता चल गया मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ? हमने तो किसी को बताया ही नहीं। मैंने कहा जी बस सर आ गए। तो जब निकले तो मैंने अपना मोबाइल ऑन किया, मैंने कहा सर खान साहब ओथ ले रहे हैं, मियाँ साहब पेशियां भुगत रहे हैं, आप यहाँ जमानतें करवा रहे हैं, क्या हो रहा है? तो उनका आगे से जवाब था, इस तरह होता है इस तरह के कामों में। तो वो कह के चले गए। तो जो डिलीट हुआ वो भी इस तरह तो होता है, फिर इस तरह के कामों में वाली बात हुई है। बिल्कुल। अच्छा, दूसरी अब जो चूंकि जो एक हैरान कुन सूरत हाल है कि ये पहली बार एक तो हुआ कि चूंकि वकला का हमेशा मोटिव रहा है कि देखें जी सीनियरिटी को जो है तरजीह देनी चाहिए, आउट ऑफ टर्न प्रमोशन नहीं होनी चाहिए। दूसरे तीसरे जजेस को नंबर के जो जजेस से आपने देखा होगा बखेड़ा मचा रहा, जिसमें वकला तंजीमों ने मुखालफत की भरपूर तरीके से कि किसी हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में किसी जज की एलिवेशन थी। लेकिन यहाँ पर हमने अपोजिट देखा कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के मुकर्रर होते वक्त वकीलों ने खैर मकदम किया। अब इसमें तो क्लियरली आपके सामने भी नजर आ रहा होगा कि सियासत और पैसा चल रहा होगा, ज़ाहिर है इस तरह के इल्जाम लगता है। इससे पहले वकला तंजीमें वकला की वेलफेयर और हकूक के अलावा कभी कोई इस तरह के इकदाम में नजर नहीं आती थी। अब जो बड़ी और अहम चीज जो मैं बताने जा रहा हूं, वकला तंजीमें आपस में बिल्कुल डिवाइडेड है, बहुत ज्यादा। अच्छा, जो अभी सबसे बड़ी और अहम चीज मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ये है कि जो स्टेटमेंट व्हाट्सएप ग्रुप से उन्होंने डिलीट कर दिया था, सिंध बार काउंसिल के स्टेटमेंट के बाद फिर सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन ने प्रिंटेड एक और स्टेटमेंट जारी किया कुछ देर के बाद कि बिल्कुल हम खैर मकदम करते हैं, आइन और कानून की फतह हो गई और बड़ा जबरदस्त काम हो गया और हमें बड़ी तवक्कुआत हैं और बड़ा जबरदस्त काम हो गया। लेकिन जो नायब सदर हैं सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के, उन्होंने जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब हैं, उनको उनके हवाले से उन्होंने भरपूर मुखालफत की है। नायब सदर जो है जुबैर अहमद अबड़ो नाम है और उन्होंने जो सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के सदर और जनरल सेक्रेटरी हैं, उनके बयान को उन्होंने सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन का बयान नहीं बल्कि जाती बयान उन्होंने करार दिया है। और उन्होंने कहा कि याहिया अफरीदी की जो तैनाती है चीफ जस्टिस पाकिस्तान के तौर पर, उसकी वो भरपूर मुखालफत करते हैं और इसका खैर मकदम हम किसी सूरत भी नहीं कर सकते। और उन्होंने ये भी कहा कि जो 26वीं आईनी तरमीम है वो जो अदलिया में चीफ जस्टिस या जजेस की तकर्री है, वो आइन के ऊपर और खासतौर पर अदलिया के ऊपर हमला है। तो इसलिए जो बार एसोसिएशन के सदर और जनरल सेक्रेटरी हैं और उन्हें किसी से मशवरा किए बगैर जो प्रेस रिलीज जारी की थी उसको हम किसी सूरत नहीं मानते। और जो प्रेस रिलीज है मुंतखब जो अक्सरियती नुमाइंदे हैं उसकी अक्कास नहीं थी, वो उनका जाती स्टेटमेंट था। सिंध हाईकोर्ट बार एसोसिएशन भी इस चीज की मुखालफत कर रही है कि याहिया अफरीदी साहब जो है चीफ जस्टिस नहीं होने चाहिए, मेरिट पर जस्टिस मंसूर अली शाह को जो है वो चीफ जस्टिस होना चाहिए। अब आप मुख्तसर बताइएगा
کہ جو اوور آل پاکستان بھر کی، چاہے وہ بلوچستان تھی، ہاں پشاور سے تھی، لاہور سے، ان کی بار ایسوسیشن کے جو اسٹیٹمنٹ تھے وہ کیا تھے؟ اچھا، جس دن آئینی ترمیم منظور ہوئی تھی تو اس کے بعد آپ کو پتا ہے حامد خان گروپ بہت بڑا گروپ ہے وکلا میں، الیکشن میں بڑا ان ہوتا ہے، آسمان جہانگیر گروپ اور حامد خان گروپ ان کا مقابلہ ہوتا ہے، تو حامد خان صاحب نے اناؤنسمنٹ تو کر دی تھی کہ جی ہم اس پہ وکلا تحریک چلائیں گے، اور اس کے بعد سے لے کے ابھی تک ایسا کوئی مجھے معاملہ دکھائی نہیں دیا کہ کوئی تحریک چلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ بڑی تعداد میں جو وکلا کی تنظیمیں ہیں وہ تو اپریشیٹ کر رہی ہیں، بلکہ مبارکبادیں بھی دے رہی ہیں جا کے، کچھ بعض لوگوں نے تو مبارکبادیں دے دی ہیں، اور ایون کہ جو کل ہم نے سنا تھا ججز کی جانب سے، جن ججز سے متعلق کہا جا رہا تھا کہ شاید ان کا یا ان کا کوئی ریئیکشن آئے گا، تو وہ بھی جا کے مبارکبادیں دے کے آ گئے۔ باقی رہی بات جو ہے ایک چیز جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ آئینی ترمیم ہو چکی ہے، اب ظاہر ہے وہ جیسے بھی ہوئی ہے، جیسی بھی ہوئی ہے، جیسے بھی پارلیمنٹ ہے، جیسے بھی بنی ہے، اب ایگزسٹ تو کرتی ہے، اب یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ جی یہ پارلیمنٹ نہیں ہے، اس کو جو ہے وہ فلان نہیں مان رہا، تسلیم نہیں کر رہا، وہ اب اس سے کچھ ہوگا نہیں، آئینی ترمیم ہو چکی ہے، اور اسی کا سہارا لے کے جو ہے یحییٰ آفریدی صاحب کو نامنیٹ کیا جا چکا ہے، اور ابھی تک ان کی جانب سے کوئی انکار بھی نہیں آیا، حالانکہ وہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے، منصور علی شاہ صاحب کو ہی آنا چاہیے تھا، اور وہ انکار کا آپشن موجود تھا، لیکن ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا، اٹ مینس کہ سب کچھ ابھی تک تو سب اچھا چل رہا ہے، کہ جو پلاننگ ہے اسی کے مطابق ہی چیزیں آگے بڑھتی ہوئی چل رہی ہیں۔ مجھے ایک چیز یاد ہے، جو ججز روٹیشن کی بات ہو رہی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی، جو خیر ابھی تو نہیں ہوا، لیکن مجھے یاد ہے کہ جب میں نے اس فیلڈ میں نیا قدم رکھا، ظاہر ہے اس ٹائم تو بہت زیادہ ہمیں چیزیں بھی معلوم نہیں تھی کہ یہاں پر کیا چل رہا ہے، تو وکلا کی جانب سے، اسلام آباد کے وکلا کی جانب سے ایک مطالبہ کیا جاتا تھا، اور وہ یہ کہا کرتے تھے کہ بھائی جو ججز ہیں ان کو روٹیشن پہ بھیجا جائے، یہ کوئی طریقہ نہیں کہ ایک جگہ یہاں پہ بیٹھتا اور پکا ہی بیٹھ جاتا ہے، تو لیکن اب وہ وقت کے ساتھ سے شاید وہ اپنا مطالبہ بھول گئے، یا ابھی انہیں وہ یاد نہیں رہا اور چیزیں تبدیل ہو گئی، تو بظاہر مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اب کچھ ہو نہیں سکتا، جو فیصلے ہونے تھے وہ ہو چکے ہیں، اور لیکن اس کے نتائج ضرور ہوں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے ہی وہ دیکھیں، پاور ویسے تو اچھی بات ہوتی ہے، ہم بات کرتے ہیں کہ پاور جتنی تقسیم کی جائے اتنی ہی اچھی ہے، لیکن ہمارے ہاں کوئی اصول ضابطہ تو کوئی ہے نہیں، کوئی اصولی موقف کسی کا ہوتا تو ہے نہیں، یہ بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے، سوری ٹو سے، بٹ کیا کریں، ہم نے دیکھا ہے، اپنے ارد گرد دیکھا ہے، جس کے پاس کوئی تھوڑا سا بھی اختیار آتا ہے وہ اس پہ استعمال کرتا ہے، اور وہ اصول ضابطے بھول جاتا ہے کہ بھائی بس چھوڑو، بس مجھے مل گیا نا تو یہ ٹھیک ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ویسے تو یہ اچھی چیز ہے کہ جتنے بھی اختیارات ہیں ڈویژن ہو، اس کو ڈیوائڈ کیا جائے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس سے ایک اچھی چیز بن کے نکلتی ہے، لیکن پاکستان میں بڑا کام الٹ ہے، یہاں پہ جب پاور ایک ہاتھ سے نکل کے اس کو ڈیوائڈ کر دیا جاتا ہے، وہاں پہ نئی پالیٹکس شروع ہو جاتی ہے۔ اب جیسے یہ سپریم کورٹ میں پروسیجر ایکٹ آنے سے پہلے جو اختیارات تھے چیف جسٹس کے، آرام سے بینچ بن جاتا تھا، کوئی مسئلہ ہی نہیں بنتا تھا، لیکن اب جب سے یہ بنا ہے، ڈیوائڈ ہوا ہے، یہ روزانہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہی چل رہا ہوتا ہے، کبھی کوئی خط لکھ رہا ہوتا ہے، کبھی کوئی کچھ کر رہا ہوتا ہے، اور اس کے بعد کبھی حکومت کو آرڈیننس لے کے آنا پڑ رہا ہوتا ہے چیزوں کو سلجھانے کے لیے، تو اس سے مزید مجھے نہیں لگتا کہ یہ چیزیں، اور اب آگے کیا ہوگا، چلیں اس دفعہ تو یحییٰ آفریدی صاحب پہ بڑا ہو گیا، آگے چل کے کیا ہوگا، کیا ہوتا ہے، پی سی بی کی جو وزارت ہے جی، وہ بین الصوبائی یا سپورٹس کی وزارت ہے، اتنے ساڈا بندہ بیٹھے گا، مطلب وہ زکا اشرف آ جاتے ہیں، یہ کہہ کے کہ وہاں پہ بندہ بھی ہمارا ہوگا۔ اب مجھے بڑا خوف ہے کہ کل کو پولیٹیکل پارٹیز میں یہ جنگ نہ شروع ہو جائے کہ یہاں پر ہمارا بندہ ہوگا، اس کے لیے جو ہے ظاہر ہے وہ ایک پوری کمیٹی بنائی ہے جو 12 رکنی ہے غالباً، اس میں سے انہوں نے، اب ہو سکتا ہے کل کو آپس میں، جب ابھی تک چلے سارا کچھ ٹھیک چل رہا تھا پیپلز پارٹی، مسلم لیگ، نون اور باقی جماعتوں کا، تو چلیں اتفاق رائے سے ہو گیا، ورنہ آپ کو یاد ہے الیکشن کمیشن کے چیئرمین کی تعیناتی اس طرح مشاورت سے ہوتی ہے جس میں اپوزیشن لیڈر سے پوچھا جاتا ہے اور وزیر اعظم، اور یہ وہ کبھی نہیں کر پائے، آپس میں اتنے اختلافات ہوتے ہیں، یا چیئرمین نیب کی تعیناتی کے وقت، تو مجھے لگتا ہے کہ مستقبل میں جا کے یہ چیزیں ہوں گی، تو اس لیے بہتر تھا کہ امپروومنٹ لائی جائے، عدلیہ کو با اختیار بنایا جائے، کیونکہ کسی کی شخص کی کہیں سنوائی نہیں ہو رہی ہوتی تو اس کو ایک ہوپ ہوتی ہے کہ وہ جائے۔ باقی ثاقب نثار صاحب اور دیگر جو ججز تھے ماضی میں، انہوں نے 184(3) یا 100 ووٹوں کا اختیار کا استعمال کیا تو ضرور، لیکن سم ٹائم انہوں نے ایسا اس کا بھیجا استعمال کیا جس سے چیزیں خراب ہوئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ قانون غلط نہیں ہوتا، اس کو آپ نے استعمال جو ہے وہ درست طریقے سے کرنا ہوتا ہے۔ اب امید ہم کر سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ چیزیں بہتری کی جانب جائیں، پاکستان کی عوام کو انصاف، سستا، فوری اور معیاری انصاف ملے اور ہم آگے بڑھیں۔
دعائی کر سکتے ہیں، باقی تو اللہ اللہ خیر سزا. چلے چلے فیاض بھی آپ کا بےحد شکریہ. ویڈیو ہم چاہ رہے تھے کہ مختصر رہے لیکن کچھ لمبی ضرور ہو گئی. ہم کوشش کریں گے کہ مختصر ویڈیو بنائیں اور جو خاص پوائنٹس ہیں وہ ضرور ہم آپ اس ڈسکس کے کریں. یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ اس کو 2 پارٹ میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں کہ جو پہلا پورشن ہے وہ ہم ابھی اپلوڈ کر دیتے ہیں اور یہ یحییٰ افریدی صاحب والا پارٹ 2 تاکہ لوگوں کو یہ ہم یہیں پہ بتا دیتے ہیں تاکہ وہ 2 مختلف ویڈیو جو دیکھنا چاہے تو وہ دیکھ سکتا ہے. چلیں ٹھیک ہے جی، شاید بھی جی آپ کا بہت بےحد شکریہ آپ کا. انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. بالکل. آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارا نیا چینل ہے اس کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے, لائک کرنا ہے, کمنٹ ضرور کرنا ہے اور سجیشن ہو تو وہ بھی ضرور دیتے رہیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. بےحد شکریہ. اللہ حافظ.